حسین ابن حیدر ہزار و سلام، اے حسین ابن حیدر ہزار و سلام. شیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ماشاءالله رستم ایک مومنین ہم نے دیکھا نا چھے تو نے اپنے سوال کر دیا مکہ. السلام علیکم، آپ کا پہچان کیجیے. علیکم السلام، میرا نام ناصر عباس ہے، میں پاکستان سے ہوں، ضلع جھنگ سے میرا تعلق ہے، پنجاب سے، اور آپ کی دعا سے خدا کا شکر ہے کہ یہ پانچویں بار لطف ہے کہ ہم مشی پہ آ رہے ہیں، یعنی پیدل چلتے ہیں، پانچویں بار ہے نجف سے کربلا آتے ہیں. کتنے دن لگتے ہیں وہ آپ؟ ہم تقریباً 3 دن میں پہنچ جاتے ہیں، اگر بچے ہوں تو 3 یا 4 دن لگ جاتے ہیں. اور جذبہ کیا ہے وہ پیدل چلنا آپ کے وہ؟ اگر جذبہ جو ہے وہ امام حسین ایک عشق ہے، اور اس کے لیے کوئی الفاظ نہیں، آدمی کوئی الفاظ نہیں بول سکتا کہ امام حسین کے لیے بولے کہ یہ ہے یہ وہ، عشق کے لیے کوئی الفاظ نہیں ہے، ان عشق ایک جنون ہوتا ہے اور اس میں کوئی دیکھا نہیں جاتا کہ کیا ہوتا ہے ایک، اور دوسرا یہ جو ہم امام حسین کے لیے نہیں ہیں، ہم اپنے لیے چلتے ہیں، چونکہ اس میں چلنے سے یہ ہوتا ہے کہ خود اپنی ایک پریکٹس ہو جاتی ہے، اور پریکٹس میں آدمی آمادہ ہوتا ہے، یعنی کل کیا کرنا اس کے لیے اگر پہلے سے پریکٹس نہ ہو تو آدمی آمادہ نہیں ہوتا. آج ہم نے چل کے یہ ثابت کرتے ہیں کہ کل اگر خدا نہ کرے امام حسین کے لیے ہمیں گھروں سے نکلنا پڑے تو ہم نکل سکیں، اور یہ ایک پریکٹس رہتی ہے ہمارے لیے. یہ مجمع ہے وہ ملین کا کروڑوں کا وہ مجمع ہے، یہ سب کربلا کی طرف چلتے ہیں، تو آپ کا وہ امپریشن کیا ہے ابھی؟ اگر ان کو چلتے ہیں دیکھ ایک تشویق سی ہوتی ہے، انسان کے جذبہ اور بڑھتا ہے، یعنی یہ کافی مدد کرتے ہیں انسان کے، اس کے جذبے میں تھکاوٹ بھی محسوس نہیں ہوتی. یہ جو لوگ چلتے آدمی دیکھتا ہے تو آٹومیٹکلی اندر سے انسان کے خود اپنا ضمیر کہتا ہے یار یہ جو چل رہے ہیں تو میں بھی چلوں، اتنی جسامت موٹی ہونا کوئی فرق نہیں. میں نے دیکھا جن کی ٹانگیں ساتھ نہیں وہ بھی چلتے ہوئے دیکھے ہیں، یعنی بالکل جو معذور تھے وہ بھی چلتے ہوئے دیکھیں تو انسان کی تشویق ہوتی ہے، چلنے کے لیے زیادہ دل کرتا ہے، اتنا مجمع دیکھنے کے بعد دل کرتا ہے کہ اور زیادہ چلے آدمی. کوئی آپ کو تکلیف ہوئی ہے وہ راستے درمیان؟ نہیں الحمدللہ، یعنی یہ ایک ایسا ولایت تکوینی تھی امام کی کہ مکمل چھلکتی ہے اس راہ میں کہ امام ولی ولایت رکھتے ہیں، اور ولایت تکوینی امام کی ہے یہاں پہ، چونکہ پورے رستے میں امام نے انتظام کیا ہوا ہے، اور کہیں بھی کسی بھی جگہ آپ کو کسی چیز کی ضرورت پڑے اور نہ ہو تو یہ میزبان کے اوپر ہے. لیکن اس میزبانی میں دیکھا جاتا ہے کہ امام کی ولایت تکوینی تھی، اور اس ولایت تکوینی کی وجہ سے کسی بھی جگہ آپ کو کوئی تکلیف نہیں ہوئی، الحمدللہ مجھے کوئی تکلیف نہیں ہوئی رستے میں چلنے میں. اور مہمان نوازی کیسی لگی ہے راستے کی؟ اگر اس کے لیے وہ کہتے ہیں لفظ نہیں ہے جو بولا جائے، جو بولوں گا شاید میں نے دیکھا وہ بولوں، اور جو نہیں دیکھا وہ ان عربوں کی شاید توہین ہو جائے، کیونکہ جو دیکھا نہیں ہے اس کے لیے محدودیاں لگا دینا، اس کو باؤنڈری لائن لگا دینا، شاید نہ کہہ سکے کیا دیکھا، یعنی آؤٹ اسٹینڈنگ حد تک ہے، یعنی کچھ کہہ نہیں سکتا، یعنی آؤٹ اسٹینڈنگ حد سے بھی کوئی آگے حد ہے تو وہاں تک یہ لوگ کر رہے ہیں میزبانوں. مساکر میں ساتھ میں کہیے لبیک یا حسین. ہاں
لبیک یا حسین، لبیک یا عباس، لبیک یا حسین، لبیک یا عباس. جزاک اللہ. شارف اهل المهد الديوانية اهل شبن الجبار عبو 675 تفضل. اهلا وسهلا بكم، حياكم الله. اهلا وسهلا زوار. اهلا بهذا الرايات المحمدية، اهلا بهذا الرايات.
ساعه وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعلنا، حتى تسكنه ارضك طوعا وتمتعه فيها طويلا، وعلنا رافته ورحمته ودعاه وخيره، الى ارواح المؤمنين والمؤمنات والى من مات على الايمان. رحم الله اقرا سوره الفاتحه تسبقها الصلاه على محمد وال محمد. آقای مرزبان و آقای تیموری لطفا تشریف بیارن عمود 752. لا لا تلفن أسامي، خاف العدو يكتشفنا يبقى يسب الغوالي.
السامعين والحاضرين والمؤسسين ومن مات على ولاية أمير المؤمنين نودي ثواب سورة الفاتحة مسبوقة بالصلاة على محمد وعلى آل محمد. جماعة جماعات سماحة الشيخ علي الطائي جماعة جماعات سماحة الشيخ علي الطائي صلاة العشاء قصرا رحمة الله المغرب مع الإمام تمام ثلاث ركعات المغرب هذه أفضل القصر بس بالرباعية قصامة الصلاة قصامة الصلاة يرحمكم الله تكبيرة الإحرام يرحمكم الله لبيك يا حسين الله أكبر الله أكبر الله أكبر دول الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر كذلك الله ربي اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تحسن أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على محمد وآل محمد الله أكبر
فاطمة الزهراء سلام الله عليها. اللهم صل على محمد وعلى محمد. يا شديد القوى ويا شديد المحال، يا عزيز يا عزيز يا عزيز، جلت بعظمتك جميع خلقك، اكفني شر خلقك، يا محسن يا مجبر يا منعم يا مغفر، يا لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين، فاستجبنا له ونجيناه من الغم، وكذلك ننجي المؤمنين. وصل يا رب على محمد وآل محمد.